بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الفقر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا أسيرا إلا خلصته، ولا سجينا إلا خلصته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ويا أكرم الأكرمين، ويا ذي القوة المتين، ويا راحم الضعفاء والمساكين، يا راحم الضعفاء والمساكين، يا راحم الضعفاء والمساكين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، ہماری سیئات کو حسنات سے مبدل فرما. یا اللہ شک کی زندگی ہم نے مجرمانہ زندگی گزاری ہے، قدم قدم پر تیری نافرمانیاں کی ہیں، یا اللہ قدم قدم پر حکم عدولیہ کی ہیں. یا اللہ تو ہی اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو معاف فرما دے، یا اللہ ہم سب کو معاف فرما دے، یا اللہ ہماری پوری پوری مغفرت فرما دے، یا اللہ ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما، ہمارے بھائی بہنوں کی مغفرت فرما، ہمارے رشتہ داروں کی مغفرت فرما، ہمارے عزیز و اقارب کی مغفرت فرما، یا اللہ ہمارے دوستوں کی مغفرت فرما، یا اللہ پوری امت کی پوری پوری مغفرت فرما، یا اللہ پوری امت کی پوری پوری مغفرت فرما، امت کے حال پر رحم فرما، امت کے حال پر کرم فرما. یا اللہ امت کی بگڑی بنا دے، یا اللہ امت کے گنہگاروں کو سچی پکی توبہ کی توفیق نصیب فرما دے. یا اللہ سب کے قلوب تیری دو انگلیوں کے درمیان میں ہیں، تو ادھر چاہتا ہے پھیر دیتا ہے. یا اللہ ہمارے قلوب کو اپنی طرف پھیر دے، یا اللہ ہمارے قلوب کو اپنی طرف متوجہ فرما دے، اور پوری امت کے دلوں میں ایمان کی حقیقت کو داخل فرما دے. یا اللہ ہمارے دلوں میں ایمان کی حقیقت کو داخل فرما دے، اپنی ذات عالی کا یقین نصیب فرما دے، حضور علیہ السلام کے طریقوں میں کامیابی کا یقین ہمیں نصیب فرما دے، اور آپ کے علاوہ جتنے طریقے ہیں ان طریقوں میں ناکامی کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے. یا اللہ ہمیں دین پر چلا دے، دین پر چلنا ہمارے لیے آسان بنا دے. یا اللہ ہمارے دلوں میں اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا فرما دے، دین کی عظمت ہمارے دلوں میں بٹھا دے. یا اللہ دین سے زندگی بننے کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے. یا اللہ ہمارے دلوں کے یقین کو اپنی طرف متوجہ فرما دے، اور یا اللہ ہر قسم کے باطل اور فاسد یقین سے ہمارے دلوں کو خالی کر دے، دین پر چلنا ہمارے لیے آسان بنا دے. یا اللہ توفیق تیری ہی طرف سے ملا کرتی ہے، یا اللہ ہر خیر کی ہمیں توفیق عطا فرما دے، ہر نیک کام کی توفیق عطا فرما، اور جن اعمال خیر کی تو نے ہمیں توفیق دے رکھی ہیں، یا اللہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہمیں محروم نہ فرما، یا اللہ ہماری کوتاہیوں کی وجہ سے تو اعمال خیر سے ہمیں محروم نہ فرما. یا اللہ پانچوں وقت کی نماز باجماعت پڑھنے کی توفیق عطا فرما، ہماری نمازوں میں خشوع خضوع پیدا فرما، ہماری نمازوں میں خشوع خضوع پیدا فرما، تیرے دھیان والی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما. مالک تو جیسی چاہتا ہے ایسی نماز ہم سے پڑھوا دے، حضور علیہ السلام نے جیسی پڑھی ہے،
یا اللہ ایسی نماز ہمیں سیکھ کر پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے، نفع والا علم عطا فرما، گمراہی اور ضلالت والے علم سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ گمراہی اور ضلالت والے علم سے ہماری حفاظت فرما، تیرا دھیان نصیب فرما، غفلت والی زندگی سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ تیرے ہر بندے کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، کسی کے حق میں ہمیں محفوظ نہ فرما، ہر ذی حق کا حق ادا کر دینے کی توفیق نصیب فرما، ہر مسلمان کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرما، ہر ایک کے ساتھ مولا اچھے بھلے جذبے سے ملنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ کسی کو پریشان کرنے سے، کسی کو ستانے سے ہماری پوری پوری حفاظت فرما، یا اللہ تیرے مخلوق کی ہمدردی ہمارے دلوں میں پیدا فرما اور ہمارے اعمال میں اخلاص پیدا فرما، ریا اور شہرت کے ناپاک جذبوں سے ہماری حفاظت فرما، حب جاہ اور مال کے ناپاک جذبوں سے حفاظت فرما، مولا تمام بادینی امراض سے ہماری حفاظت فرما، کفر و شرک سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ حسد اور کینے سے ہماری حفاظت فرما، بغض و عداوت سے ہماری حفاظت فرما، حب جاہ اور مال کے ناپاک جذبوں سے ہماری حفاظت فرما، ہمارے اعمال میں اخلاص پیدا فرما، یا اللہ ہمارے اعمال میں اخلاص پیدا فرما، ہر نیکی کی طرف ہمیں بڑھنے کی توفیق عطا فرما، مالک جان و مال تیری امانت ہے، یا اللہ اسے امانت سمجھ کر تیرے نام پر لگانے کی ہمیں توفیق عطا فرما، پوری امت کی جان و مال کو تو قبول فرما لے، یا اللہ پوری امت کی جان و مال کو قبول فرما، امت کی صلاحیتوں کو اپنے دین کے لیے قبول فرما، یا اللہ ہماری صلاحیتوں کو ضائع اور برباد ہونے سے ہماری حفاظت فرما، مولا ہمارے اوقات کی حفاظت فرما، مولا اوقات کو غلط جگہ لگانے سے ہماری حفاظت فرما، اور یا اللہ ہماری زندگیوں کو اپنے دین کے لیے قبول فرما لے، آج تک جو نے جو کچھ کروایا اسے اپنے فضل سے قبول فرما، آئندہ ہمیں استقامت نصیب فرما، ہماری بے اصولیوں کی وجہ سے مالک تو ہمیں اس عظیم محنت سے محروم نہ فرما، ہمیں روزانہ ترقی عطا فرما، یا اللہ روزانہ آگے بڑھتے رہنے کی توفیق نصیب فرما، یا اللہ جو بھائی تیرے راستے میں جا رہے ان کی مدد فرما، سفر میں ان کا ساتھی بن جا، ان کے پیچھے ان کے گھروں کا خلیفہ بن جا، مالک مربع حقیقی تو ہی ہے، تو ہی اپنی شان ربوبیت سے ہم سب کی، ہماری اولادوں کی، پوری امت کی عافیت کے ساتھ بہترین تربیت فرما، مولا عافیت کے ساتھ بہترین تربیت فرما، مولا زندگیوں کو ضائع کرنے سے ہماری حفاظت فرما، مولا زندگیوں کو ضائع کرنے سے ہماری حفاظت فرما، جتنی جماعتیں چل پھر رہی ہے سب کی بھرپور مدد فرما، بھرپور نصرت فرما، مولا پورے عالم میں ہدایت کا ذریعہ بنا، جن لوگوں نے ارادے کیے نکلنا آسان فرما، یا اللہ ہمارے اجتماع کو قبول فرما، یا اللہ اس میں محنت خدمت کرنے والوں کی خدمتوں کو قبول فرما، ان کی قربانیوں کو قبول فرما، جان مال لگانے والوں کی جان و مال کو قبول فرما، حاضر ہونے والوں کی حاضری کو قبول فرما، مولا اس کو اچھی نظر سے دیکھنے والوں کو قبول فرما، مولا اس اجتماع کے لیے دعا کرنے والوں کو قبول فرما، جتنے سارے اجتماع ہوئے اس کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما، ہونے والے ہیں آسان فرما، مولا صفات قبولیت سے آراستہ فرما، دنیا بھر میں جتنے سارے دینی کام ہو رہے ہیں تیرے یہاں مقبول ہیں، مولا سب کو دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب فرما، اور مولا جو محنتیں تیرے یہاں مقبول نہیں ہیں ان کا اثر دخل عافیت کے ساتھ ختم فرما، مولا امت کو مجتمع فرما، ہر قسم کے خلفشار و انتشار سے پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما، مولا حق پر حق محنت پر اس امت کو مجتمع فرما، مولا پوری امت کو عافیت کے ساتھ مجتمع فرما، تمام قسم کے انتشار کو، ہر قسم کے خلفشار کو عافیت کے ساتھ ختم فرما، ہمارے مساجد مدارس کی، دینی مکاتب کی، ہمارے علماء اور مشائخ کی، دین کے کیے ٹھکانوں کی، ہمارے دینی مراکز کی، یا اللہ حرمین شریفین اور بیت المقدس کی، اور پوری دنیا میں بسنے والے ایک ایک ایمان والے کی، یا اللہ پوری پوری حفاظت فرما، یا اللہ محافظ حقیقی تو ہی ہے، تیری ہی مدد اصل مدد ہے، صحابہ کی تو نے حفاظت کی، مالک تو نے ان کی مدد کی، مولا یا اللہ بلا استحقاق ہماری مدد فرما، مولا ہمارے پاس وہ اعمال نہیں ہے جو ان کے پاس تھے، اور تیری نصرتوں کو اتارنے والے مولا وہ اسباب ہمارے پاس نہیں ہے، بلا استحقاق تو ہماری مدد فرما، یا اللہ اپنے فضل سے ہماری مدد فرما، یا اللہ اپنے کرم سے ہماری مدد فرما، عالم اسلام کی حفاظت فرما، یا اللہ عالم اسلام کی حفاظت فرما، یا اللہ عالم اسلام کی حفاظت فرما، ہر شریر کی شرارت سے، ہر فتنے کے فتنے سے، ہر خلل انداز کی خلل اندازی سے، ہر ماکر کے مکر سے، تو ہی اپنے فضل و کرم سے یا اللہ پوری پوری حفاظت فرما، یا اللہ تو ہی پوری پوری حفاظت فرما، یا اللہ ہم میں جو بیمار ہے شفا نصیب فرما، مقروضین کے قرضوں کا انتظام فرما، بے گھروں کو گھر نصیب فرما، بے اولادوں کو نیک صالح اولاد نصیب فرما، یا اللہ پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، مولا تیرے لاکھوں بندے پریشانیوں میں ادھر ادھر پھر رہے ہیں،
मौला तेरा दर भूले हुए हैं, मौला दर बताने वाला भी तू ही है, अल्लाह हिदायत देने वाला तू ही है, ये अल्लाह दिलों में अपनी अपने दीन की मोहब्बत पैदा करने वाला तू ही है, ये अल्लाह तेरे एक एक बंदे को अपनी तरफ मुतवज्जे फरमा दे और मौला एक एक की जरूरतों की कफालत फरमा दे और सबकी परेशानियों को आफियत से दूर फरमा दे, जब तक जिंदा रखे इस्लाम और ईमान पर जिंदगी अता फरमा, जब मौत का वक्त हो कमाल ईमान के साथ ये अल्लाह तेरी रजा वाली मौत अता फरमा, मौला कलमे वाली मौत नसीब फरमा, ये अल्लाह तेरे रास्ते की मौत नसीब फरमा, हुजूर अलैहिस्सलाम के मुबारक दियार में ये अल्लाह सहाबा का पड़ोस नसीब फरमा, ये अल्लाह बुरी मौत मरने से हमारी हिफाजत फरमा, मौला बुरी मौत मरने से हमारी हिफाजत फरमा, और उस बुरी मौत से जिससे हुजूर अलैहिस्सलाम ने पनाह मांगी है मौला हम भी तुझसे पना मांगते हैं, हमारी पूरी पूरी हिफाजत फरमा, आखिरत के मराहिल हमारे लिए आसान फरमा, अज़ाब कब्र से अज़ाब जहन्नम से हमारी हिफाजत फरमा, ये अल्लाह हमारे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा, उनके दर्जात को बुलंद फरमा मौला, उनके दर्जात को बुलंद फरमा मौला, उन्हें तो अपनी शान के मुताबिक बेहतरीन बदला नसीब फरमा, और ये अल्लाह हमारे लिए भी आखिरत की मंजिल आसान फरमा, अज़ाब कब्र से अज़ाब जहन्नम से हमारी हिफाजत फरमा, ये अल्लाह मैदान महशर की रुसवाइयों से हिफाजत फरमा, हुजूर अलैहिस्सलाम के मुबारक हाथों जाम कौसर नसीब फरमा, ये अल्लाह आखिरत की अबदी हलाकतों से हमारी और पूरी उम्मत की हिफाजत फरमा, ये अल्लाह उस दिन रुसवाई से और शर्मिंदगी से तो हमारी हिफाजत फरमा, ये अल्लाह कयामत में हुजूर अलैहिस्सलाम और सहाबा की मुबारक जमात के साथ हमारा हशर फरमा, ये अल्लाह अपने फजल करम से हम सब के लिए फिरदौस आला में ठिकाना मुकद्दर फरमा, अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका मिन खैरि मा सअलका मिन नबीका मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व नऊजु बिका मिन शर्रि मा सअलका मिन नबीका मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंतल मुस्तआन व अलैकल बला ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिललाहि अल अली अल अज़ीम सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून।